بسم اللہ الرحمن الرحیم، اسلامی واقعات کے دوستو، السلام علیکم دوستو۔ حضرت ابو عقیل انصاری مدینہ کے ایک غریب اور عیالدار صحابی تھے۔ مدینہ میں یہ دور غربت کا دور تھا، اوپر سے جنگ تبوک کا امتحان آ گیا، غزوہ تبوک کا اعلان ہوا، مسلمانوں سے جنگی اخراجات کے لیے تعاون کی اپیل کی گئی۔ حضرت ابو عقیل ایک یہودی کے باغ کو رات بھر پانی لگانے کی مزدوری کرتے ہیں۔ صبح مزدوری میں دو سا کھجوریں ملتی ہیں، یہ نصف اپنے گھر میں دیتے ہیں اور نصف یعنی ایک سا کھجوریں لے کر مسجد نبوی میں حاضر ہو جاتے ہیں۔ مسجد نبوی کے صحن میں مسلمانان مدینہ نے جذبہ ایمانی کا ڈیر لگایا ہوتا ہے۔ اس ڈیر میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کل گھر کا سامان بھی ہے، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نصف گھر بھی موجود ہے، اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دولت بھی ڈیر ہے۔ نبی رحمت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ابو عقیل کی ایک سا کھجور لیتے ہیں اور ڈیر پر سب سے اوپر رکھ دیتے ہیں۔ ہم غریب صرف اس کو سمجھتے ہیں جس کے پاس پیسہ نہ ہو، لیکن ہر انسان کسی نہ کسی چیز پر غریب ہوتا ہے۔ کوئی نیکیوں پر غریب ہے، کوئی صحت پر، کوئی عمل پر غریب ہے، کوئی کردار پر اور کوئی علم پر غریب ہے۔ اس غربت میں ہم چھوٹے چھوٹے عمل یہ سوچ کر چھوڑ دیتے ہیں کہ اس سے کیا ہوگا۔ یہاں معاملہ مقدار کا نہیں، معیار کا ہے۔ کبھی کبھی ہمارا ایک چھوٹا سا عمل ایسے مقبول ہو جاتا ہے کہ اللہ رب العزت خوش ہو کر اسے ہماری غربت دور کرنے کا بہانہ بنا لیتے ہیں۔ رب العالمین تو بڑا مہربان ہے، وہ اپنے بندوں کو معاف کرنے کے لیے بہانے ڈھونڈتا ہے۔ اسلامی واقعات کے دوستوں، کوئی بھی اعمال یا نیکی اپنے ہاتھ سے مت جانے دے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل اسلامی واقعات کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری مزید آنے والی نئی ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ اللہ حافظ۔